बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इंतहाई 3 अहम खबरें। एक खबर हमने आपको पहले ही गुज़िस्ता जो वीडियो थी उसमें बताया था कि पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है, और आज उस खबर की तस्दीक हो गई है कि जब पीपल्स पार्टी ने ख़ास तौर पे नून लीग और मौलाना फजल रहमान साहब को एक बहुत बड़ा झटका दिया है। उस पर भी आपको बताएंगे कि जो इजलास हुआ है उसकी अंदरूनी कहानी क्या है, पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का, उस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ आपको बताते हैं कि जनाब मौलाना शिरानी साहब ने पार्टी से क्या निकलना था, उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब से को पार्टी से निकाल दिया है। वो कैसे निकाला है उस पर भी आपको बताएंगे। और साथ ही में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये हिदायत की है स्पीकर कौमी असम्बली को कि जो इस्तीफे आए उनको मंजूर करने में देर ही ना लगाई जाए। यानी ये कहा गया है कि 30 मिनट के अंदर अंदर इस्तीफे कबूल करें, ये जहां जाते हैं जाएं, मगर इनकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं, आज पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था जिसमें फैसला होना था कि इस्तीफे असम्बलियों से देने हैं या नहीं देने हैं, सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लिया जाए या ना लिया जाए, उस पर आज बहस हुई है। और अंदरूनी कहानी यह है कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में अक्सर जो मेंबरान थे उन्होंने इस बात की मुखालफत की कि जनाब असम्बलियों से इस्तीफे दिए जाएं। उन्होंने ये भी बात सामने रखी कि पीडीएम ने कहीं पे भी ये नहीं कहा था या कोई तारीख नहीं दी थी कि जी सेनेट इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे और इस्तीफे कब दिए जाएंगे। मुनासिब वक्त का कहा गया था और अभी मुनासिब वक्त नहीं आया है, लिहाजा पीपल्स पार्टी इस्तीफे ना दे और सेनेट इंतखाबात में भी हिस्सा ले, क्योंकि उन्होंने पीपल्स पार्टी की जानिब से जो उनके आइनी माहिरीन थे उन्होंने ये भी कहा है कि अगर पीपल्स पार्टी इस्तीफे देती है तो सबसे बड़ा पीपल्स पार्टी को जो नुकसान होगा वो ये होगा कि एक तो एनएफसी अवार्ड में हिस्सा नहीं मिलेगा, दूसरा उन्होंने कहा है कि जो 18वीं तरमीम के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो 18वीं तरमीम हो सकता है कि फिर वो हमारे हाथ से निकल जाए। ये बेसिकली 2 बुनियादी चीज़ें थी जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी इस्तीफे देने के लिए आगे नहीं बढ़ रही है, और वही चीज़ें आज इजलास में पेश हुई हैं। उन्होंने अपने मफादात को सामने रखा है, न कि पीडीएम के मफादात को। और साथ ही उन्होंने कहा है कि अब नून लीग या मौलाना फजल रहमान साहब को कैसे जवाब दिया जाए, तो उन्होंने जवाब बड़े अच्छे अंदाज में दिया है कि जनाब हम लॉन्ग मार्च के लिए तैयार हैं, मगर उसके लिए शर्त रख दी है। शर्त ये रखी है कि मियां नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएं और वो लॉन्ग मार्च में शिरकत करें, यानी नून लीग की वो आके यहाँ पर क़यादत करें, और उसके बाद जो है अगला मरला आएगा। ये वो है मामला जो नून लीग किसी भी सूरत मानने के लिए तैयार नहीं है, ना ही मियां नवाज शरीफ साहब वापस आने के लिए तैयार हैं, ना ही मरियम नवाज चाहती हैं कि मियां साहब वापस आएं। अब ये जो शर्त है मौलाना साहब के लिए भी पॉसिबल है और नून लीग के लिए भी पॉसिबल है। आपको याद होगा कि हमने एक वीडियो में जिक्र किया था बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ की मुलाकात का, जो कि कोट लखपत में हुई थी। ये थी उस मुलाकात की असल कहानी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब इस्तीफों के भी मुखालिफ थे और लॉन्ग मार्च के भी मुखालिफ थे और हैं, और उन्होंने यही पत्ता खेला और पीपल्स पार्टी ने उनकी बात भी मानी है और इस बात पर इत्तेफाक कर लिया है कि जनाब इस्तीफे नहीं दिए जाएंगे और ना ही लॉन्ग मार्च में होगा। और लॉन्ग मार्च में ना जाने के लिए भी उन्होंने जो इस्तीफे और लॉन्ग मार्च की बात की उसके लिए शर्त ऐसी रख दी कि नून लीग अगर पूरी करती है तो तब भी उनके लिए मसाइल हैं, क्योंकि मियां साहब वापस आते हैं तो वापस आते ही गिरफ्तार हो जाएंगे, क्योंकि उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके हैं, वो इख्तियारी हो चुके हैं। तो मरियम नवाज नहीं चाहती हैं कि अब मियां साहब किसी भी सूरत वो वतन वापस आएँ या फिर वो गिरफ्तार हो जाएं। इसलिए अब मौलाना फजल रहमान और नून लीग के लिए एक बहुत ही ज़्यादा मुश्किल मरला आ गया कि किस तरीके से इस सारे मसले से निकला जाए। नाज़रीन, इसके साथ ही मौलाना फजल रहमान को पीपल्स पार्टी ने तो झटका दिया ही दिया, साथ में उनकी अपनी पार्टी ने भी उनको एक बहुत बड़ा झटका दे दिया है जो मौलाना साहब के लिए संभालना बहुत मुश्किल हो रहा है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا شیرانی صاحب نے اپنے ہم خیال علماء کرام سے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ آج اجلاس کیا، اور اجلاس میں یہ طے پایا کہ پارٹی سے ہم نہیں جائیں گے بلکہ مولانا صاحب کو نکالا جائے گا، کیونکہ ان کا یہ موقف تھا کہ جب یہ پارٹی بنی تھی تو وہ جے یو آئی فے نہیں تھی، جے یو آئی پاکستان تھی، اور ہم اسی پارٹی کی قیادت کریں گے، اسی پارٹی میں رہیں گے، کیونکہ جے یو آئی فے جو ہے ایک مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا ایک ذاتی گروپ بنایا، لہذا ہم اس کو نہیں مانتے، پارٹی کو مانتے ہیں مگر پارٹی ہوگی جے یو آئی پاکستان۔ انہوں نے یہ بھی وعدہ کیا کہ ہم کسی کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کریں گے، کسی کو ہم مس گائیڈ نہیں کریں گے، ہم یہ کہیں گے کوئی پارٹی چھوڑ کے بھی نہ جائے، پارٹی میں رہیں، پارٹی کے مفادات کے لیے کام کرتے رہیں گے، مگر جن لوگوں کے ذاتی مفادات ہیں ان کے لیے ہم کام نہیں کریں گے۔ اور مولانا صاحب نے جے یو آئی فے کو جے یو آئی پاکستان کو جے یو آئی فے میں تبدیل کیا، تو لہٰذا اس کو ہم نہیں مانتے، اور اب جو ہے جے یو آئی فے جے یو آئی پاکستان میں نہیں ہوگی، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو ان کو نکالنے جا رہے تھے، اور اب یہ مسئلہ آ گیا ان کو نکالنے کا۔ اور آج حافظ حسین احمد صاحب نے بھی کچھ انکشاف کیے، اور انہوں نے انکشاف یہ کیے کہ جناب جب مولانا شیرانی صاحب مولانا فضل الرحمان کے سامنے جو پارٹی انتخابات میں سامنے آئے تھے تو اس وقت بھی 3 دن تک اجلاس نہیں ہونے دیا گیا تھا، اور ساتھیوں کو مجبور کیا گیا کہ وہ مولانا شیرانی صاحب سے کہیں کہ وہ ان کے مد مقابل نہ کھڑے ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بھی کہا کہ جناب نواز شریف صاحب لندن میں بہانہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ آزادی مارچ کے بعد وہ خود ڈیل کر کے یہاں سے گئے ہیں کہ وہ وطن واپس نہیں آئیں گے۔ تو اب نواز شریف صاحب وطن واپس نہیں آئیں گے، بیماری ایک بہانہ ہے، اور اصل جو معاملہ ہے وہ ڈیل ہی ہے، انہوں نے واپس نہیں آنا ہے۔ ناظرین یہ تھی، اور اس کے ساتھ پرائم منسٹر عمران خان سے اسپیکر قومی اسمبلی نے بھی ملاقات کی ہے، اور آج شیخ رشید احمد صاحب نے ملاقات کی ہے، وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب ملاقات کی ہے، اور ان 2 ملاقاتوں میں اہم فیصلے ہوئے ہیں۔ پہلا یہ فیصلہ ہوا ہے جو اسپیکر کے ساتھ ملاقات تھی کہ خان صاحب نے واضح طور پہ کہا ہے کہ جناب استعفے منظور کرنے میں کسی قسم کی کوئی تاخیر نہ کی جائے، اگر کوئی استعفیٰ آتا ہے تو فوری طور پہ جو تمام مراحل ہیں، پروسیس ہے، وہ شروع کیا جائے، اور استعفے 30 منٹ کے اندر منظور کیے جائیں کہ انہوں نے جانا ہے تو جائیں، مگر ہماری طرف سے کسی قسم کی کوئی نہ ڈھیل ہوگی نہ ڈیل ہوگی، بلکہ فوری طور پہ ایکشن ہوگا۔ اس کے ساتھ مفتی کفایت اللہ کی جانب سے جو پاک فوج کے خلاف ہرزہ سرائی کی گئی، پاک فوج کے خلاف جو بیانات دیے گئے، اس پر بھی وزیر اعظم عمران خان سخت ناراض ہیں، انہوں نے برہمی کا اظہار کیا ہے، اور وزیر داخلہ کو انہوں نے حکم دیا کہ فوری طور پہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے، اور ایف آئی اے سائبر کرائم کو بھی ہدایات دے دی گئی ہیں کہ فوری طور پہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، اور ان کو گرفتار بھی کر لیا جائے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ ایف آئی اے کو ہدایات بھی موصول ہو چکی ہیں کہ فوری طور پر اس پر کارروائی کریں، اور تمام وہ جو ان کے بیانات ہیں وہ سارے کے سارے اکٹھے کیے جا رہے ہیں تاکہ جو قانونی کارروائی ہے اس کا جو عمل ہے وہ شروع کیا جا سکے۔ ناظرین اس کے ساتھ ایک ایڈ کروں گا، وہ بھی پرائم منسٹر نے ایک اجلاس کل طلب کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جو مختلف انٹرنیشنل این جی اوز ہیں جو پاکستان میں رجسٹرڈ بھی نہیں ہیں وزارت داخلہ سے، وہ پاکستان میں کام کر رہی ہیں، اور ان کے کنیکشن جو ہیں وہ ملے ہیں، جیسے کہ ایک ڈس انفو لیب نے ایک رپورٹ اپنی جاری کی تھی جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ کس طریقے سے بھارت پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے مختلف این جی اوز، جعلی این جی اوز کا سہارا لیتا ہے، جعلی صحافیوں کا سہارا لیتا ہے، اور پاکستان کے خلاف ایک نیریٹو بناتا ہے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو کچھ این جی اوز کے لنکس یہاں پر بھی ملے ہیں، جو انٹرنیشنل این جی اوز ہیں، باہر سے فنڈ لیتی ہیں اور پھر یہاں پہ ان کے مفادات کے لیے کام کرتی ہیں، تو اس پر بھی فوری طور پہ کارروائی کا حکم دیا گیا ہے کہ ایسی تمام این جی اوز کی جو فہرست ہے وہ شامل کی جائے اور ان کے خلاف ایکشن بھی لیا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس حوالے سے سب سے جو بڑا انتہائی اہم کام کیا تھا وہ کیا تھا نون لیگ دور میں وزیر داخلہ چودھری نثار نے، جنہوں نے تمام این جی اوز کو ان کی رجسٹریشن بھی منسوخ کی اور ان کے دفاتر بھی خالی کرائے تھے
ان کے تمام آپریشن جو ہیں وہ معطل کرا دیے تھے. پہلے وہ ملک میں جہاں ان کا دل کرتا تھا وہ چلے جاتے تھے، مگر اس کے بعد ایسا نہیں تھا. اب جو سلسلہ ہے تھوڑا سا پھر ہی ایکٹیو ہوا تھا، اس پر فوری طور پہ نوٹس لیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ ایکشن لیا جائے. اب دوبارہ جو ہے بدھ کے روز اجلاس بھی ہوگا اور اس میں تمام تفصیلات بھی پیش کی جائیں گی. ناظرین یہ تھی آج کی انفارمیشن، سوچا آپ تک شیئر کی جائے. انشاءاللہ آئندہ حاضر ہوں گا ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ، اگلی انفارمیشن کے ساتھ. ریکویسٹ کروں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل بھی سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹ ضرور دیں، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے انتہائی اہم ہے. اللہ حافظ.